Allora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية، لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. سورة النازیات کی آخری چار آیتیں، یعنی آیت نمبر 43، 44، 45 اور 46 آپ نے سنی. آج یہ سورت کمپلیٹ ہو گئی. آخری چار آیتوں کا ترجمہ اور ان کی تفسیر. تمہارا اس کے بیان سے کیا تعلق؟ تمہارے رب ہی تک اس کی انتہا ہے. تم تو فقط اس سے ڈرانے والے ہو جو اس سے ڈرے. گویا جس دن وہ اسے دیکھیں گے تو سمجھیں گے کہ وہ صرف ایک شام یا ایک دن چڑھے کے وقت برابر ہی ٹھہرے تھے. ان آیات کی تفسیر. کافر جس قیامت کا انکار کر رہے ہیں ان قریب اسے دیکھ لیں گے، اور گویا کہ جس دن کافر قیامت کو دیکھیں گے تو اس کی ہولناکیوں کی دہشت کی وجہ سے ان کا حال یہ ہوگا کہ وہ اپنی زندگی کی مدت بھول جائیں گے، اور یہ خیال کریں گے کہ وہ دنیا میں صرف ایک رات یا ایک دن چڑھے کے وقت برابر ہی رہے تھے. علامہ احمد صابی رحمتہ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو قیامت قائم ہونے کے وقت کا علم دیا گیا ہے، اور جو اس صورت میں علم کی ما سوا اللہ سے نفی کی گئی ہے، یہ اس وقت کی بات ہے جب اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت واقع ہونے کے وقت کا علم ابھی تک نہیں دیا تھا. لہٰذا یہ اس بات کے منافی نہیں کہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے اس وقت تک تشریف نہیں لے گئے کہ جب تک اللہ پاک نے آپ کو دنیا اور آخرت کے تمام غیبوں کا علم عطا نہیں فرمایا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ چیزوں کی غیبی معلومات نہ بتانا اس بات کی دلیل نہیں کہ آپ کو غیب کا علم نہیں تھا، کیونکہ آپ کو علم ہونے کے باوجود کچھ باتیں چھپانے کا حکم تھا. تو اسی لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت قائم ہونے کا وقت اپنی امت کو نہیں بتایا. البتہ قیامت قائم ہونے کا دن، اس کی تاریخ بتا دی ہوئی. تو یہ تو آپ لوگ کی بھی بتائے جانے کی برکت سے جانتے ہیں قیامت تاریخ ہونے واقع ہونے کا کیا دن ہے. جمعۃ المبارک. اور تاریخ کیا ہوگی؟ دس محرم. دس محرم الحرام. تو یہ ہمیں کیسے پتہ چلا ہے؟ یقیناً اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک کے بتانے سے اس کا علم جانتے ہیں، اور آپ نے اپنی امت کو اس کی تاریخ، اس کا دن بتایا ہے، لیکن ایگزیکٹ اس کا وقت نہیں بتایا. اس میں بہت ساری حکمتیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بعد انبیاء کرام علیہ السلام نے مختلف اوقات کی نمازیں جدا جدا موقع پر ادا فرمائیں، تو اللہ پاک نے اپنے ان محبوبان بارگاہ کی ان حسین اداؤں کو
ہم غلامان مصطفیٰ پر فرض کر دیا۔ چنانچہ نماز فجر حضرت سیدنا آدم صفی اللہ علیہ السلام نے صبح ہونے کے شکریہ میں ادا فرمائی، آپ نے دو رکعتیں ادا کیں تو یہ نماز فجر ہو گئی۔ اللہ رب العزت کی رحمت سے جنت میں اجالا ہی اجالا، نور ہی نور ہے۔ جب سیدنا آدم علیہ السلام نے اپنے مبارک قدموں سے زمین کو نوازا تو رات دیکھی، اور پھر جب صبح آئی تو خوش ہو گئے اور شکرانے میں نماز فجر ادا کی۔ نماز ظہر حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اپنے صاحبزادے کی جان محفوظ رہنے اور دمبا قربانی کرنے کے شکریہ میں ادا فرمائی، آپ نے ظہر کے وقت چار رکعتیں ادا کی تو وہی نماز ظہر ہو گئی۔ نماز عصر سیدنا عزیر علیہ السلام نے ادا فرمائی، 100 برس کے بعد آپ زندہ فرمائے گئے، اس کے بعد آپ نے 4 رکعتیں ادا کی تو یہ نماز عصر ہو گئی۔ نماز مغرب حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام نے ادا فرمائی کہ بوقت مغرب 4 رکعتیں پڑھنے کے لیے آپ کھڑے ہوئے، مگر درمیان میں 3 پر ہی سلام پھیر دیا تو یہ نماز مغرب کی 3 رکعتیں ہو گئیں۔ جبکہ نماز عشاء ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور آپ کی امت کی خصوصیت ہے، پچھلی امتوں پر عشاء کی نماز نہیں تھی، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر تہجد کی نماز بھی فرض تھی، اور نماز عشاء آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی خصوصیت ہے۔ 5 نمازیں یہ بھی حضور کی امت کی خصوصیت ہے، جبکہ نماز تہجد بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے، یعنی نماز تہجد کا فرض ہونا یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا خاصہ ہے۔ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ پاک کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کی چابی نماز ہے اور نماز کی چابی وضو ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ مجھے، علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے، صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو کاظم اور رضا کے واسطے، بحر معروف و سری معروف دے بے خود سری، جند حق میں گن جنید با صفا کے واسطے، بحر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک کا رکھ عبد واحد بے ریا کے واسطے، بلفرحا کا صدقہ کر غم کو فرحا دے حسن و سعد، بلحسن اور بو سعید سادزا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادرینوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، احسن اللہ لہم رزقا سے دے رزق حسن، بندہ رزاق تاج الاصفیاء کے واسطے، نصر بی صحلے کا صدقہ صالح و منصور رکھ، دے حیات دی محی جان فضا کے واسطے، تور عرفان و علو و حمد و حسن و بہا، دے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے، بحر ابراہیم مجھ پر نار غم گلزار کر، بھیک دے داتا بھکاری بادشاہ کے واسطے، خانہ دل کو زیاد روح ایمان کو جمال، شہ ضیاء مولا جمال الاولیاء کے واسطے، دے محمد کے لیے روزی کر احمد کے لیے، خان فضل اللہ سے حصہ گدا کے واسطے، دین و دنیا کے مجھے برکات دے برکات سے، عشق حق دے عشق عشق انتما کے واسطے، حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے، کر شہید